اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الف لام چینل کی طرف سے آج میں آپ دوستوں کے لیے نعمت و بری جنت کی دعا پیش کر رہا ہوں۔ الشعراء 83-85 نمبر آیت میں یہ موجود ہے، آپ اس کو ریڈ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل الف لام سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس چینل کو سبسکرائب کرے اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کرے۔ دعا یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب حبلی حکما والحقنی بالصالحین واجعل لی لسانا صدق فی الآخرین واجعلنی من ورثۃ جنۃ النعیم۔ آپ اس کو دوبارہ بھی اچھی طرح سے ریڈ کر سکتے ہیں، اس کا حوالہ بھی موجود ہے، آپ اس کو قرآن سے بھی دیکھ سکتے ہیں، جس کا ترجمہ ہے، اے میرے رب، مجھے حکم عطا کر اور مجھ کو صالحوں کے ساتھ ملا، اور بعد کے آنے والوں میں مجھ کو سچی ناموری عطا کر اور مجھے جنت نعیم کے وارثوں میں شامل فرما۔ تب تک کے لیے بس اتنا ہی، اجازت چاہتے ہیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔